Assalamu alaikum. Welcome to CPEC time. My name is Arru. If you have more interest about China, if you want to know more about China, today we have a good chance. Two Pakistan boys who they are living in China, they will tell us about China food, China culture, and China development. He is a doctor. वो डॉक्टरेट के उम्मीदवार एक तकनीकी टेक्नोलॉजी कंपनी के मुलाजिम और पाकिस्तान के इंटरनेट की मशहूर शख्सियत हैं। इनमें एक से ज्यादा किरदारों के साथ इनकी हैरत अंगेज जिंदगी कैसी है? My name is Nosharwan. मेरा नाम नौशेरवान अरबाब अब्बासी है. मेरा ताल्लुक रावलपिंडी पाकिस्तान से है. ये सूबा पंजाब में आता है. मैं सन 2013 से चीन में हूँ. मैं यहाँ मास्टर्स की डिग्री के लिए आया था और मुझे चीन की हुकूमत की तरफ से वजीफा मिला था. इसके बाद मैंने चीन में काम शुरू कर दिया और बाद में मैंने PhD का आगाज कर दिया. अब मैं एक बार फिर चीन में तालिबे इल्म की जिंदगी गुजार रहा हूँ. चीन बहुत तेजी से तरक्की कर रहा है. मईशत तेजी से आगे बढ़ रही है. मेरा ख्याल है कि मुस्तकबिल में चीन उस मुकाम पर होगा जहां दुनिया चीन की तरफ देख रही होगी. अब वो चीन की तरफ देख रहे हैं. मैंने सन 2012 में चीन आने का फैसला किया और उस वक्त मुझे ये एहसास था कि ये वो मुल्क है जो 5 या 10 साल बाद पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज होगा. अब जब हम सन 2019 में देखते हैं, आपको मालूम है कि चीन दुनिया का एक बहुत अहम मुल्क बन गया है. You really need some good... आपको वाकई कुछ अच्छे दोस्तों की जरूरत होती है. मैंने दो मुश्किलात का जिक्र किया है जो खाना और जुबान है, और इन पर सिर्फ अच्छे दोस्तों के साथ ही काबू पाया जा सकता है. If you have some good Chinese friends, for example, I have some... अगर आपके कुछ अच्छे चीनी दोस्त हैं, मिसाल के तौर पर मेरे स्कूल और काम की जगह पर बहुत अच्छे चीनी दोस्त हैं, वो बहुत मददगार हैं. जब मुझे कोई भी मसला होता है, वो वाकई मेरी मदद करते हैं. मुझे अपने साथियों में से एक याद है, वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त थी. मैं शंघाई में था. मैं चीन के नए साल यानी बहार के त्योहार के मौके पर वहाँ सफर कर रहा था. मैं रेलवे स्टेशन पर था और मैंने ऑनलाइन टिकट लिया था, और जब मैं वहाँ पहुँचा तो उन्होंने कहा कि इन्हें टिकट का मालूम नहीं है. मैं कहीं का नहीं रहा. मुझे टिकट बुक कराना पड़ा और बीजिंग वापस आ गया. उस वक्त मैंने अपनी पूरी कोशिश की और बहुत से लोगों से बात की, लेकिन कोई नतीजा नहीं था. मैंने अपनी दोस्त को फोन किया और उसने फोन किया और मसला हल हो गया. बीजिंग में हमेशा इस किस्म के काम होते रहते हैं. चीन में बाज़ औक़ात आपको जुबान की वजह से मुश्किल का सामना होता है, और कभी कभी वहाँ मौजूद इन चीजों से जिनको आप नहीं समझते हैं, ऐसे वक्त में चीनी दोस्त बहुत मददगार साबित होते हैं. ग्रेजुएशन, मेरी ग्रेजुएशन मुकम्मल होने वाली है. मकाले की तैयारी और काम की मसरूफियत के दिनों में खुले आसमान तले वर्जिश दबाव दूर करने का एक अच्छा तरीका है. ये मेरी पढ़ाई का आखिरी साल है, इसलिए मकाला और तहकीक को तहरीर करने के हवाले से मुझ पर बहुत दबाव है. मैंने एक दिन इस तहरीर पर सर्च किया. ये इख्तितामी हफ्ता है, जैसे हफ्ते का दिन. मैं इतवार को बाहर निकलता हूँ. मैं अब भी अपने मकाले के लिए ज्यादा वक्त देना चाहता था. मैं हफ्ते के दिन आमतौर पर पहाड़ों पर चढ़ने के लिए बाहर निकलता हूँ. मैं आमतौर पर खुशबूदार पहाड़ी पर जाने के लिए श्यामशान जाता हूँ, और अजीम दीवार चीन को जाता हूँ. मैं कैंपिंग के लिए जाता हूँ, हारों में साइकिलिंग के लिए जाता हूँ. ये यांती झील की तरह करीब ही है. मैं फिट रहने के लिए इस किस्म की सरगर्मियों में हिस्सा लेता हूँ. चाइना गवर्नमेंट इज प्रोवाइडिंग लॉट्स ऑफ अपॉर्चुनिटी. चीन की हुकूमत तालीम की गरज से चीन आने वाले गैर मुल्की तालिबे इल्मों को बहुत से मौके फराहम कर रही है. वो इस मकसद के लिए वजीफे की पेशकश करते हैं. चीन की हुकूमत मुख्तलिफ किस्म के वजायफ की पेशकश करती है. सबसे मशहूर जो आपके लिए मुकम्मल फंड फराहम करता है, वो चीन की हुकूमत का वजीफा है. इफ यू कम टू चाइना ऑन चाइना गवर्नमेंट स्कॉलरशिप,
اگر آپ چین کی حکومت کے وظیفے پر چین آتے ہیں تو آپ کے تمام اخراجات اس سے پورے ہوں گے۔ اس کے علاوہ کچھ مقامی حکومتوں کے وظائف بھی ہیں، جیسے بیجنگ کی حکومت کا وظیفہ، شنگھائی کی حکومت کا وظیفہ اور تانجن مقامی حکومت کا وظیفہ۔ اس قسم کے وظائف مقامی حکومتوں کی طرف سے پیش کیے جاتے ہیں اور آپ ان وظائف پر چین آ سکتے ہیں اور متعلقہ مقامی حکومت آپ کو مالی امداد دے گی۔ اس کے علاوہ کچھ دوسرے وظائف بھی ہیں، جیسے چانسلر کا وظیفہ، بیلٹ اور روڈ کا وظیفہ اور چینی زبان کے طالب علموں کے لیے کنفیشس وظیفہ۔ اگر آپ چین میں تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو یہ وظائف ہیں جو آپ کے لیے دستیاب ہیں اور ان کے حصول کا طریقہ کار بہت آسان ہے۔ آپ صرف آن لائن درخواست دیں اور اپنی دستاویزات بھیجیں اور آپ کو ایک چینی یونیورسٹی میں داخلہ مل سکتا ہے اور آپ وظیفہ حاصل کر سکتے ہیں۔ میرا فیس بک پر اپنا گروپ ہے اور اس گروپ کے ممبران کی تعداد 15,000 سے زیادہ ہے اور میں اس گروپ میں اپنے تمام تجربات اور تمام تازہ ترین خبروں اور یہ کہ وظیفے کے بارے میں کیسے درخواست دینی ہے اور اسی طرح کی دیگر معلومات کا اشتراک کرتا ہوں۔ میں پہلے سے ہی پاکستان میں فیس بک کے ذریعے بہت سے طالب علموں کی مدد کر رہا ہوں اور وہ میرے گروپ میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں اور وہاں اپنا تعارف کرا سکتے ہیں کہ کس طرح اس اسکالرشپ کے لیے درخواست دینی ہے اور چین انہیں کس قسم کے وظیفے کی پیشکش کر رہا ہے، اسے کیسے حاصل کر سکتے ہیں اور وہ کس طرح چین آ سکتے ہیں۔ مجھے امید نہیں تھی کہ چین میں اتنی زیادہ ترقی ہوگی۔ جب میں یہاں آیا تو مجھے احساس ہوا کہ چین بہت تیزی کے ساتھ ترقی کر رہا ہے اور یہ ترقی بہت بڑے پیمانے پر ہے۔ میرا مطلب یہ ہے کہ جب میں پاکستان میں تھا تو مجھے امید نہیں تھی کہ یہاں اتنی زیادہ ترقی ہوگی۔ مجھے توقع تھی کہ سب ٹھیک ہوگا، اتنی زیادہ ترقی نہیں۔ میرے ذہن میں کنگ فو کا تاثر ہے اور چینی فلموں کا تاثر۔ اس طرح کی اشیاء میرا ذہن چین کے بارے میں واضح نہیں تھا کہ چین کی اندرونی صورتحال کیسی ہے۔ چین کی قدیم ثقافت چین کی قدیم عمارتوں اور قدیم روایات کی حامل ہے۔ ان میں سے کچھ 5,000 سال پرانی ہیں۔ آپ کو ایسی عمارتیں کسی دوسری جگہ ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملیں گی۔ انہوں نے عمومی طور پر ان کو بہت اچھی طرح محفوظ کیا ہے۔ میں نوشیروان کو تقریباً 6 سال سے جانتا ہوں، جب چین میں ہماری پہلی ملاقات ہوئی تھی۔ ان کی سب سے اچھی چیز یہ ہے کہ مزہ سے بھرپور شخصیت کے حامل ہیں اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ ایک محنت کرنے والا شخص ہے۔ میں نے ان سے محنت کرنا سیکھا ہے کہ محنت کیسے کرتے ہیں۔ پہلے درجے کے چینی شہر میں کام کرنا کیسا لگتا ہے؟ مصروف، تھکاوٹ، بھرپور خوشی۔ ہماری ذاتی ٹیم ایک موبائل انٹرنیٹ کمپنی ہے اور ہم فائل کے اشتراک کی ایپ کے لیے ایک پلیٹ فارم پر توجہ مرکوز کرتے ہیں جو دنیا میں بڑے پیمانے پر استعمال کی جاتی ہے۔ ہماری کمپنی ابھی چھوٹی اور ابتدائی مراحل میں ہے۔ ہمارے ہاں 50 سے زائد ملازم ہیں اور ان میں تقریباً 15% غیر ملکی ہیں جو ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں۔ پاکستان ہماری سب سے بڑی مارکیٹ ہے۔ اس کے علاوہ ایک خطہ اور ایک سڑک کے منصوبے کے ساتھ ساتھ دیگر ملک بھی اس میں شامل ہیں۔ زاپیا از اے فائل شیئرنگ ایپ اینڈ وین وی اسٹارٹڈ اور زاپیا فائل کے اشتراک کی ایک ایپ ہے اور جب ہم نے پاکستان میں اپنی مارکیٹ قائم کرنے کی جانب پیش رفت کی تو ہمارے صارفین کی بنیاد کافی اچھی تھی، لیکن سوشل میڈیا پر ہمارے چاہنے والے زیادہ اچھے نہیں تھے اور ہمارے سوشل میڈیا کی پاکستان کی مارکیٹ پر توجہ مرکوز تھی۔ آئی ہیڈ ٹو ڈیولپ آور آن لائن مارکیٹنگ، اس لیے مجھے پاکستان کے لیے اپنی آن لائن مارکیٹنگ تیار کرنا پڑی۔ اس کے بعد میں نے سوشل میڈیا پر خصوصی توجہ دینا شروع کر دی۔ ہم نے پاکستان کی مارکیٹ کے لیے مواد تخلیق کیا، ہم نے پاکستان کی مارکیٹ کے لیے بہت ساری ویڈیوز بنائی اور میں نے ذاتی طور پر نہیں کیا تھا۔ میں کسی بھی مصنوعات کی تخلیق نہیں کر رہا تھا بلکہ میں تو سوشل میڈیا پر مارکیٹنگ اور مصنوعات وغیرہ کی آن لائن مارکیٹنگ کر رہا تھا۔
I help the company. میں کمپنی کو مصنوعات بہتر بنانے اور مقامی بازار کے مطابق مواد کو بہتر بنانے میں مدد فراہم کرتا ہوں جس کو پاکستان میں قبول کیا جاتا ہے. ہمیں مواد کیسے تیار کرنا ہے اور ہمیں پاکستان کی مقامی مارکیٹ میں مواد کیسے فراہم کرنا ہے, تو اس طرح کا کام میں نے کیا. میں نے اپنی کمپنی کے لیے اپنی بہترین کوشش کی. When I joined this company, the biggest challenge for me was جب میں اس کمپنی میں شامل ہوا تو میرے لیے سب سے بڑی مشکل یہ تھی کہ یہ کمپنی کے لیے ایک نئی مارکیٹ تھی. جب بھی کوئی کمپنی یا مصنوعات نئی مارکیٹ میں داخل ہوتی ہے تو آپ کو زیادہ کوشش کرنی ہے اور اسے تیز کرنا ہے. ایسے موقع پر بہت دباؤ ہوتا ہے اور بہت سارا کام کرنا ہوتا ہے, so sometimes I have to do overtime. اس لیے کبھی کبھی مجھے زیادہ وقت کے لیے کام کرنا پڑتا ہے اور کبھی کبھی مجھے پاکستان اور چین کے درمیان وقت کے فرق کی وجہ سے بھی جلد دفتر جانا ہوتا ہے. ہمیں مقامی کمپنیوں کے ساتھ بہت تعاون کرنا پڑا اور اس وقت پاکستان میں ہمارا کوئی نمائندہ دفتر بھی نہیں تھا, اس لیے ہمارے لیے ان کمپنیوں کے ساتھ رابطہ کرنا اور ان تک پہنچنا بہت مشکل تھا. تو ابتدائی طور پر ہم بہت دباؤ میں تھے. اگر آپ یہ پوچھتے ہیں کہ میں یہاں مزید کیوں رہنا چاہتا ہوں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ میں مزید تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ چین میں مجھے زیادہ اور بہتر مواقع مل سکتے ہیں. میں زیادہ اور بہتر سیکھ سکتا ہوں. اگر میں 5 سے 6 سال چین میں لگا لوں تو میں یہاں سیکھوں گا. میں اس سے زیادہ بہتر انداز میں پاکستان کو مستفید کر سکتا ہوں. میرے پاس اپنے ملک کو دینے کے لیے زیادہ اور بہتر تجربہ ہوگا. شاید پاکستان میں مجھ پر دباؤ نہ ہو لیکن میرا علم کافی نہیں ہوگا, اس لیے میں یہاں سیکھ سکتا ہوں اور میں دباؤ لے سکتا ہوں. اور میرا خیال ہے کہ اپنے تجربے اور علم کے ساتھ میرا اپنے ملک واپس جانا زیادہ بہتر اور مفید ہو سکتا ہے. کمپنی از ناٹ اونلی فوکسنگ ٹو ڈیولپ دیئر بزنس اوورسیز. مثال کے طور پر کمپنی بیرون ملک پاکستان میں اپنے کاروبار تیار کرنے پر توجہ مرکوز نہیں کرتی بلکہ روایات کا بھی خیال رکھتی ہے. وہ ثقافت اور مذہب اور اسی طرح کی دیگر چیزوں کا بھی خیال رکھتے ہیں. مجھے یاد ہے مثال کے طور پر پچھلے سال رمضان المبارک کے دوران ہم نے بیجنگ میں رہنے والی پاکستانی برادری کے لیے افطار ڈنر کا اہتمام کیا. سو وی آرگنائزڈ اے ڈنر فار اباؤٹ 200 پیپل. ہم نے تقریباً 200 افراد کے لیے رات کا کھانا تیار کیا اور انہیں دعوت دی کہ رات کا کھانا ہمارے ساتھ کھائیں, اور ہم نے انہیں اپنے دفتر میں مدعو کیا. ہم نے کھانے کا انتظام یہاں کیا تھا. وہ بہت حیران تھے کہ بیجنگ میں کوئی ایسی کمپنی موجود ہے جس نے ان کے لیے افطار ڈنر کا اہتمام کیا. چینی کمپنیوں کے لیے بھی یہ ایک بہت مختلف تجربہ تھا کیونکہ اس قسم کا مذہبی موقع رسم ان کے لیے نئی تھی, لیکن انہیں کوئی مسئلہ نہیں تھا. یہ ان کے لیے نئی بات تھی. وہ نہ صرف مارکیٹ کو ترقی دینا چاہتے ہیں بلکہ وہ اس بات پر بھی عمل کرنا چاہتے ہیں کہ مقامی مارکیٹ میں کیا ہو رہا ہے. اس لیے ہم نے مقامی کمیونٹی کو مدعو کیا. ان میں طالب علم اور بیجنگ میں کچھ کاروباری لوگ تھے. وہ ہمارے دفتر میں آئے تھے اور ہم نے اکٹھے کھانا کھایا تھا. یہ ایک شاندار موقع تھا. مجھے بہت اچھا لگا. جیسا کہ میں نے کہا کہ چینی کمپنیوں پر بہت دباؤ ہوتا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ چین آتے ہیں تو آپ کو بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے. اس لیے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ چین میں کوئی کام نہیں ہوتا. اگر آپ چین آتے ہیں تو یہاں بے پناہ مواقع ہیں. آپ کے پاس مہارت ہے تو آپ کو چین میں بہت زیادہ کام ملتا ہے. آپ کوئی بھی کام کر سکتے ہیں. بہت سی کمپنیاں ہیں, مختلف قسم کی کمپنیاں, ٹیکنالوجی کی کمپنیاں اور روایتی کمپنیاں. آپ کو کام مل سکتا ہے لیکن آپ کو سخت محنت کرنا پڑے گی.